इंटरेक्शन होने जा रहे हैं। पहली दफ़ा मैं आया था जब चीफ मिनिस्टर साहब नया मुंतखब हुआ, और इस दफ़ा मैंने जो बलूचिस्तान का विज़िट रहा है वो काफ़ी प्रोडक्टिव इस लिहाज से रहा है कि एक तरफ चीफ मिनिस्टर साहब ने जो बलूचिस्तान के हवाले से प्लान्स हैं, मंसूबे हैं, जो अब हमारा कोशिश होगा कि हम बलूचिस्तान के अवाम को जो रिलीफ पहुंचाना चाहें, उस पे मुझे तफसील से हर डिपार्टमेंट की तरफ से ब्रीफिंग भी मिला। साथ साथ हमें मौका मिला कि मैं अपने पार्टी के अहदेदारों से, कारकुन से, जो हमारे लिए इलेक्शन में जद्दोजहद करते हैं, लड़ते हैं, उनसे इंगेज करने का मौका मिला। और मेरा कोशिश ये होगा कि हम मुसलसल ये जो मेरा कोशिश होगा कि जब भी नेशनल असम्बली से कोई ब्रेक मिलता है तो आपके पास यहाँ आके चीफ मिनिस्टर साहब के साथ हम इंगेज करें। हम जानते हैं कि बलूचिस्तान में बहुत ज़्यादा पोटेंशल है, साथ साथ आपके अपने मसाइल हैं, आपके अपने महदूद वसाइल हैं, मगर उस महदूद वसाइल में से हम ज़्यादा मेहनत कोशिश करेंगे कि हम यहाँ के अवाम को रिलीफ पहुँचाएँ। कुछ ऐसे मंसूबे हैं जिसकी मैं ज़रूर तारीफ़ करना चाहूँगा। मैं समझता हूँ अगर हम इन पे अमल दरामद करने पे कामयाब हुए तो बहुत फ़ायदा होगा हमारे बलूचिस्तान के अवाम का। एक तो चीफ मिनिस्टर साहब का जो स्कॉलरशिप का इनिशिएटिव है, और जिस तरीके से ख़वातीन को प्रेफरेंस दिया गया है कि हम बलूचिस्तान के जो हमारे वुमेंस एम्पावरमेंट के लिहाज से उनको सपोर्ट करना चाहते हैं। और आज जो इंटरेक्शन मेरा हुआ, जो यहाँ के बच्चों ने टॉप किया आपके उसमें से ज़्यादातर जो तादाद था वो ख़वातीन थे, जिससे मैं बहुत इम्प्रेस हुआ। मुझे लगा कि अगर हमारा ये स्कॉलरशिप का प्रोग्राम कामयाब हुआ तो हम इस किस्म के जो मेहनत करके नौजवान आगे आते हैं उनको मज़ीद आगे पढ़ाई में और उन चीज़ों में मदद कर सकते हैं। तो जो चीफ मिनिस्टर साहब का ये स्कॉलरशिप्स का इनिशिएटिव है, उसका हम उम्मीद करते हैं कि एक जो अब शुरू हुआ है और आगे जाके इसमें इजाफ़ा किया जाए। जैसे आपको मालूम है कि सेहत के शोबे में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने सूबा सिंध में काफ़ी काम किया है। यहाँ भी हम चाह रहे हैं कि इस तरीके से हम अपने सेहत के निज़ाम में बेहतरी लेकर आए। इस बजट में ख़ास तौर पे चीफ मिनिस्टर साहब ने जो बलूचिस्तान का सेहत का बजट है उसमें बहुत इजाफ़ा किया है, और इरादा ये है कि एक तो जो पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप में हमने कुछ ऐसे इदारे के साथ मिल के काम किए हैं सिंध में, जैसे कि इंडस हॉस्पिटल है, दूसरे ऐसे चैरिटी के ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनके साथ हमने मिल के हॉस्पिटल्स का सर्विस डिलीवरी बेहतर करवाया और आवाम तक मुफ्त इलाज पहुंचाया है। तो एक तो हॉस्पिटल्स पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप के लिहाज से, दूसरा जो आपके कार्डियक के फैसिलिटीज़ है वो हम चाह रहे हैं कि हम अपग्रेड करें। और जो हमारा पहला फ़ेज़ में इम्कान है कि हम जो नेटवर्क अभी बना हुआ है उसके साथ क्वेटा में जो पहले एक वोट की सूरत में बनेगा और आगे इसको हम बेहतर करते जाएंगे, ताकि जैसे कराची में एक NICVD के लिए एक मरकज़ बना हुआ है और उससे हम अपने सैटेलाइट्स फिर पूरे सूबे में चलाते हैं, तो वैसे हमारा ख्वाहिश है कि यहाँ क्वेटा में आपका ऐसा एक इदारा बने जिसको फिर हम आगे आपकी पूरा सूबा में फैला सकें, और जो मुफ्त इलाज है, दिल का इलाज जो महंगा तरीन एक इलाज होता है, वो हम आवाम तक उनके दरवाज़ों तक पहुँचाएँ। तो उसका जो पहला फ़ेज़ है वो ये कि बलूचिस्तान का कैपिटल में क्वेटा में हम ये सहूलत शुरू करें। सिंध के NICVD का निज़ाम से मिल के काम करें जब तक हम अपना कैपेसिटी बिल्ड करें अपना मरकज़ी सेंटर बनाने के लिए। इसके साथ साथ सेहत के शोबे में हमने जो गम्बट में सिंध में लिवर, किडनी और बहुत से महंगा तरीन और मुश्किल जो इलाज होते हैं वहाँ हम मुफ्त करवाते हैं। आपका जो नसीराबाद का इलाका है वो बहुत ही नज़दीक है हमारा गम्बट हॉस्पिटल का,
تو چیف منسٹر صاحب وہاں نصیر آباد میں بھی ایک انشاءاللہ تعالی ہاسپٹل بنانے جا رہا ہے. اس ہاسپٹل کا کوآرڈینیشن ہمارا اسی گمبٹ ہاسپٹل کے ساتھ ہوگا, اور میرا یہ کوشش ہوگا کہ ہم اس کا اسٹینڈرڈ بھی اس اسٹینڈرڈ کا لے کر آئیں, اور وہ آپ کا جو ناردرن ایریا ہے اس کے لیے بہت اس سہولت سے فائدہ ہوگا. آگے جا کے یہ خواہش ہوگا کہ اس کو ہم میڈیکل یونیورسٹی کی صورت میں چلائیں, مگر سب سے پہلے جو سٹیپ ہوتا ہے وہ اس ہاسپٹل کو بنانا, اور ہمارا ارادہ یہ ہے کہ وہ ہاسپٹل اسی طرز پہ چلے جو گمبٹ میں اس وقت چل رہا ہے. ساتھ ساتھ آپ کا جو ریسکیو 112 سروس ہم نے سندھ کے تقریباً ہر ضلع میں پہنچایا ہے, اور اب ہمارا کوشش ہوگا کہ یہاں بلوچستان میں بھی ہم یہ سہولت آپ کے کتنے ڈسٹرکٹ سے 10 ڈسٹرکٹ سے فرسٹ فیز میں سی ایم صاحب شروع کر رہا ہے. کوشش ہوگا کہ اس کو ہم انشاءاللہ تعالی ہر ڈسٹرکٹ میں یہ سہولت پہنچائیں. وہاں کے عوام کے لیے اس کا بڑا فائدہ ہوا ہے. اس کے ساتھ ساتھ جو ٹرانسپورٹ میں ہم نے کچھ انیشیٹیوز لیے ہیں پیپلز بس سروس کے نام پہ صوبہ سندھ میں, چیف منسٹر کا ارادہ ہے کہ یہاں بھی وہ نیٹ ورک, لیکن ہمارا کوشش یہ ہوگا کہ جو ہمارا پیپلز بس سروس میں جو پنک بسز ہے جو خاص طور پہ خواتین کے لیے ہم نے شروع کیے ہیں, وہ کراچی میں بہت ہی پاپولر چل رہے ہیں, اور ہم کوشش کریں گے کہ یہ پیپلز بس سروس کا جو پنک بس کا سہولت ہے وہ بھی ہم کوئٹہ شہر سے شروع کر کے اور پھر آگے آپ کا صوبہ میں جہاں ہم یہ سہولت پہنچا سکے وہ ہم پہنچانا چاہیں گے. روٹی کپڑا مکان غربت کا مقابلہ کرنا یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا فلسفہ ہے, منشور ہے, اور ہمیشہ ہمارا یہ کوشش ہوتا ہے ہم غریب عوام کو فائدہ پہنچائیں, حکومت کا وسائل جو ہو وہ ان کے لیے استعمال کیا جائے. اس لحاظ سے ایک تو ایسے انیشیٹیوز ہیں جس پہ میں دیکھ رہا ہوں کہ کافی پوٹینشیل ہے, اگر ان کو ایسے ہم سپورٹ کرتے ہیں تو اس معاشی بحران میں جہاں ہر پاکستانی کا سب سے بڑا اگر مسئلہ کوئی ہے وہ مہنگائی, غربت اور بے روزگاری سے ہے, تو ہم اپنے وسائل میں سے اپنے کوشش کرنا چاہیں گے کہ ہم ان ایشوز کو ایڈریس کریں. ان میں سے ایک جو بہت اچھا انیشیٹو ہے ہمارا لیبر منسٹر کا, ہمارا چیف منسٹر کا, وہ جو سکلز ڈیولپمنٹ پہ فوکس کیا جا رہا ہے, اور کوشش یہ کیا جا رہا ہے کہ بلوچستان کے نوجوانوں کو نہ صرف وہ سکلز دیا جائے, ان کو وہ سرٹیفیکیشن دیا جائے, مگر ساتھ ساتھ ان کا روزگار چاہے ملک میں یا ملک کے باہر اس کا بندوبست کیا جائے. ابھی یہ انیشل فیزز میں ہے, امید ہے کہ یہ آپ کا ٹارگٹ 30,000 2 سال میں 30,000 ہم چاہ رہے ہیں کہ نوجوانوں کو ہم نہ صرف یہ سہولت, یہ اسکل ان کو یہ سکھائے, مگر ان کے لیے پھر آگے جا کے اس اسکل کی بنیاد پہ جو انہوں نے حاصل کیا ہے اس بنیاد پہ ان کو نوکری ملنا چاہیے. ساتھ ساتھ غربت کا مقابلہ کرنے کے لیے ویسے تو بلوچستان میں بہت سے انڈاؤمنٹ فنڈز ہیں, بہت سے ایسے انیشیٹیوز ہیں جس سے پسماندہ طبقات کو ہم فائدہ پہنچا سکتے ہیں. اس میں اسپیشلی ایبل پیپل کے لیے بھی ہے, اس میں خواتین کے لیے بھی ہے, پر جو میں چاہ رہا ہوں کہ جس پہ ہم تھوڑا سا زیادہ دھیان دیں وہ ایک رورل سپورٹ نیٹ ورکس کے تھرو خواتین کو بلا سود قرضہ دے کے ان کو معاشی طور پہ سپورٹ کر کے ہم نے صوبہ سندھ میں SRSO کے ساتھ مل کر پیپلز پاورٹی ریڈکشن کے نام پہ تقریباً ہر ڈسٹرکٹ میں یہ انیشیٹو لیا ہے, جس سے ہم غریب ترین عورتوں کو مالی مدد پہنچاتے, بلا سود قرضہ پہنچاتے, ان کو سکھاتے ہیں کہ آپ کاروبار کیسے کریں, ان کو مدد کرتے اور وہ پھر اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جاتے ہیں. اور اس منصوبہ کا کامیابی میں آپ کو یہ بتاؤں کہ ان کا جو لونز ہے جو میں کہہ رہا ہوں بلا سود لاکھوں کی تعداد میں یہ جو ہم مدد دیتے ہیں, ان کا 99% لونز کا ریٹرن ریٹ ہے. اور آپ یہ جو بڑے بڑے طبقے ہیں ہمارے بزنس کے, اور پتنے آپ ان کا کراچی کا دیکھیں, آپ ان کا اسلام آباد کا دیکھیں, ان کا ریٹرنز کا مقابلہ اور ہمارا یہ غریب ترین عورتوں کا جو قرض کا ریٹرنز کا مقابلہ یہ ثبوت دیتے ہیں کہ یہ پروگرامز اپنے مقصد میں کامیاب ہو رہے ہیں. تو چیف منسٹر صاحب نے خصوصی اس پہ ادھر بلوچستان رورل سپورٹ پروگرام جو چل رہا ہے
اس پہ بریفنگ دیا، اور پھر یہ مجھے کہا ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ آگے جا کے اس انیشیٹو کا فوکس ہوگا کہ ہم ویمنز امپاورمنٹ کریں اور بلوچستان کے خواتین کو یہ مالی مدد پہنچائے، یہ بلا سود قرضہ دلوائے، تاکہ وہ اپنا کاروبار کر سکے اور معیشت میں اپنا کردار ادا کر سکے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ فلسفہ ہے، یہ سوچ ہے کہ 50% ہمارا آبادی خواتین ہیں، اور اگر وہ اپنا کردار ہمارا معیشت میں ادا نہیں کریں گے تو پاکستان کا معیشت پھر کھڑا نہیں ہو سکتا۔ ابھی بہت چیزیں ہیں، میں تو جلدی نہیں رکنے والا ہوں۔